السلام علیکم، دیکھیں ناظرین یہ کس طرح ہم ایک ویڈیو کلپ کی جو آڈیو ہو اس کو کس طرح ہم ریموو کرتے ہیں۔ بڑا ہی آسان کام ہے، ایک منٹ کا کام ہے۔ یہ ایک کلپ لے کے آؤں یہاں پہ، یہ دیکھیں، اس کو ابھی چلاتے ہیں اور دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم، لیکن ابھی 9 بجے کا ٹائم ہوا ہے، جی نہیں مرکز کس طرح بند ہوا پڑا ہے۔ کوئی ایک دکان کھلی ہے، بالکل بند ہے، ایک آدھ گاڑی نظر آ رہی ہے، کوئی چھوٹی موٹی لیکن کوئی چیز نہیں، ہر چیز بند ہے، نہ بالکل بند ہو چکا ہے۔ جی، ابھی ہم اس کی آواز کو ختم کرتے ہیں، بالکل ایک منٹ کا کام۔ اس پہ رائٹ کلک کریں اور سیپریٹ آڈیو پہ آ جائیں، اس کو ایک دفعہ اس طرح کلک کریں۔ اس کی آڈیو یہ نیچے آ گئی ہے، بالکل الگ ہو گئی ہے آڈیو، اس میں کوئی آواز نہیں ہے، بالکل یہ خالی پڑی ہے، یہ دیکھیں اس میں کوئی آواز نہیں، اب آواز ساری اس میں آ چکی ہے، یہ دیکھ رہے ہیں۔ اس کو ہم ادھر لاتے ہیں کیا اس کی، یہ دیکھیں یہ دیکھیں، اس کو اس پہ رائٹ کلک کریں، اس کو ڈیلیٹ کر دیں، بس اس میں بالکل اب کوئی آواز نہیں، آواز ختم ہو چکی ہے بالکل۔ یہ بڑے آسان طریقے ہیں۔ تھینک یو، اللہ حافظ، دیکھنے کا شکریہ۔